बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनता विद्या बायोलॉजिकल प्रॉब्लम जो प्रॉब्लम ये क्वेश्चन दादा चा से रिलेटेड है। द लिविंग ऑर्गेनिज्म सर आया है बीमारी यदि तालुक द लिविंग ऑर्गेनिज्म सर ये इसमें लगी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। बायोलॉजिकल प्रॉब्लम दस बकम तरह मन हल्की रकम है तो कम से लो बायोलॉजिकल मेथड वही मेथड के सिक्स स्टेप्स हो फर्स्ट स्टेप्स हो तो ऑलनेस ऑफ रिकॉग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम वेमो ऑब्जर्वेशन एंड प्रीवियस रिसर्च थ्रेम तो हाइपोथेसिस सलोरम डिडक्शन इंडम नंबर एक्सपेरिमेंट और लास्ट नंबर तो कंक्लूजन एंड रिपोर्टिंग रोज बजे वो डिटेल लगा रहा है। ऑल ने स्टेप्स है रिकॉग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम द प्रॉब्लम पे जनरल वर्ड है दी पहचान कर वर्ड द प्रॉब्लम द प्लांट सर रिलेटेड दे द एनिमल सर या द कम यू ऑर्गन सर रिलेटेड है मतलब माइटी से सर द इनी सर रिलेटेड है प्रोड्यूसर सर दिमाग सर या द प्लांट सर या द एनिमल सर उदा यो क्वेश्चन जिले का ना क्वेश्चन दादा जी बायोलॉजिस्ट मान के रहते हैं जी मतलब चौकार संघ की दादा जब भी मान के रहते हैं जब दिमाग के लिए क्वेश्चन रहते हैं और दादी उसका स्कोल है जी मतलब दा मसला बोले राजी और दादी राजी से सेंड है ना या द लंग कैंसर वाला रिस्क फैक्टर स्टडी मतलब कम कम वजूहत दो जी दादी चांसेस की होगी देशी ज्यादा खतरनाक और खतरनाक के देशी सही ना या बल क्वेश्चन बात नन सभा जे हो आम मिसाल में हुआ को एकम द जरा मसल नहीं लगा हार्ट अटैक हो या द शुगर बीमारी हुआ सही हो शुगर हो जाने का डायबिटीज थोड़ा द बीमारी से दे रखा मन छे जा उसके ओकस पर देन की द क्वेश्चन रा जी दवल दिस आम छे द बीमारी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम देखना सही हो द जी दे साल पे द मेथड बेस इस्तेमाल है तो पता है मेथड की बेन नंबर स्टेप से ऑब्जर्वेशन एंड प्रीवियस रिसर्च ऑब्जर्वेशन में लिखी थ्योसिस कतल तो सरा कतल सही ऑब्जर्वेशन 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 बाय सेंस ऑर्गन सेंस ऑर्गन कम फाइव कॉमन सेंस मतलब जबा और द स्किन दी ऑब्जर्वेशन को ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्वेशन दो टाइप्स यो तो क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशन और बल दस क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन क्वालिटेटिव रिलेटेड द क्वालिटी सर जब हागा खसूसियत कॉल है नशु मजर कॉल है भाई नशु जब हम महसूस हो ले मिसाल बस इसी कलर तो कुछ रखा कलर यदि शेप स्मेल यदि टेक्सचर जस यदि क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशन दी महसूस हो ले नापकोलेशो सही हो क्वान्टिटेटिव वहाँ गई थी नंबर सर तालुक साथी जब मुंगे नापकोलेशो सब एक लगा मजर को ले बैठो यदि मिसाल बस दीजिए लगे यू फिस साइज सुम रहे मुंगा आपको लेशो करा टेम्परेचर सुम रहे सही सो दाम नापको लेशो यदि लेंथ सुम रहे यदि वेट सुम रहे सही था टोटल से या यदि वेट सुन रहे वेट द क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन दी तो कोस दस ने क्वेश्चन हो कि क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशन देर हाई द क्वांटिटेटिव तो क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन हाई जगह जिदा दस से रिलेटेड द नंबर सर हां तो तुम्हारे तो जिदा बायोलॉजिकल मेथड असल किस है द रिसर्च होल तरीका था रिसर्च होल तरीका था तो जो टॉपिक बंद चा ऑलरेडी रिसर्च करे दोबारा भी जरूरत नहीं है करना तुम को अपने रिसर्च को रिमोट आउट बंद करो सही ना बाकी बंद ह्यूमन मेटल असर वहां पर मर गुरु जी मुंगा रिसर्च को पा इधर शुगर मरज बोले का मन शेयर है बोले आम शेयर है मुंगा जी लिटरेचर रिव्यू हो गया था तो पदर भी बंदी सेदु मेडिकल कॉलेज वाला कार खड़ा हो तुमने उकाल मख के दोबारा भी जरूरत ना सही शो दवशन का बायोलॉजिस्ट चले देव पति प्रॉब्लम बंदी कम कार शेयर है दब बगुरी या चीज इधर कम इलम दे दब रिकॉल कई आगे नमस्त और बेबी अजी सही शो द प्रीवियस रिसर्च मतलब दब करे हां क्योंकि इस कतल और बदी माने ऑलरेडी सुन रखा शायदा रखा था हाँ और पच्चीस स्टेप थे हाइपोथेसिस हाइपोथेसिस माने चीज मफरूजा मफरूजा वाले की मतलब यूसी फर्स्ट कॉल यो अंदाजा लगो अंदाजा शेर है ना साइंटिफिक गेस थे मतलब यो अंदाजा लगो ये देखिए ना प्रॉब्लम जदी रोजी सही हो जदी दूसरे लगी हाइपोथेसिस द हाइपोथेसिस डिफिनेशन मुझे कहना जिधर पॉसिबल आंसर दे पॉसिबल आर टेंटेटिव tentative answer to the question to the answer to the problem
کوم مسله ده د دې ممکن جواب ده سیم کې شي غلطو کې دي صحیح ده اوس د خا هایپوتیسس کې وسه څه خصوصیات دي کوېشن راځي چې د خا هایپوتیسس کې به کم کم خصوصیات پکار دي د دې اوس خصوصیات یې کول دا سره دا سمپل شارټ سټېټمنټ دی صحیح ده سمپل شارټ سټېټمنټ دی بل بدا دا ابزرویشن مطابق دی کس چې کم ابزرویشن کړي د دې مطابق بدې سکے هایپوتیسس پیش کړي صحیح شو بل چې دا وسی ټیسټیبل ثرو ایکسپریمنٹ بدی باندې با ایکسپریمنٹ کې دی شي دا وسی چې دا ټیسټیبل ها بل پراپرټی په کار دا کرا چې بدې کې دا ایکسپټنس او دا ریجیکشن ګون خصوصیت دی مطلب دا هایپوتیسس بغل دم صحیح دی شي او صحیح هو ڈیڈکشن تو ڈیڈکشن چیز ہے دا ہائپوتھیسس لاجیکل کنسیکوئنسز دی لاجیکل کنسیکوئنسز مطلب دا دے گا نا کہ کم دا ہائپوتھیسس دے تے نے او نتیجہ خاص کول سے تے خاص کول نتیجہ او بدلیل سرا صحیح شو نتیجہ خاص کول بدلیل سرا پوے بندے ہوتا تو بدی کسی چل کے ہے بدی ڈیڈکشن کے ایف او دین سٹیٹمنٹ استعمال کی سب استعمال کی ایف او دین سٹیٹمنٹ مطلب کہ مسئلہ دسی پکا دے جدا डाटा वो सरम दे सही शो दे दे सो रखी एफ एंड देन स्टेटमेंट सही था नो द डिडक्शन चली आती है बहुत किस में दी यू डिडक्टिव रीजनिंग है बल सर है इंडक्टिव पर डिडक्टिव की मंगल है जनरल नचर तो जो स्पेसिफिक था द जनरल ना नचर तो जो स्पेसिफिक था अब इंडक्टिव की बात स्पेसिफिक ना जनरल था तो कहो बुक वाले आम मिसाल वर्क कर देगा ना कोई कम गोई करा चल तुम परिंदी दी बर्ड दी करा دې برډ سي وزري برډ څو ډېر شي دي کنه صحیح شو برډ ډېر شي دي او کوتر چې دغه نه پیجن پیجن چې ده دا یو برډ دی ندیم په کاله چې وزري نو پیجن سپیسیفیک شو غلا او برډ سي دي جنرال دي صحیح شو دا په شان دغه انډکټیو ریزنینګ کې ومغه سپیسیفیک نه جنرال دي مطلب د پیجن نه چر کم تر تا برډ تا یا دې تاسو د یو بل مثال درکو ما که اوسوې دا سمر ویلنگ ارگینزم دی بدی کی صحیح سیل سب کی لگا سیل کم واخه چی گرا چی یا بیکٹیریا چی بدی کی بم صحیح سیل بابا کی پریزنٹ ہے ہاں دا ڈائریکٹیو ریزنگ ہے اور بس یہ سٹیپ چلے گا نا اگر ایکسپریمنٹ نو ایکسپریمنٹ چلے ٹول اہم سٹیپ دے ٹول نہ سلے لگا اہم سٹیپ دے ولی اہم دے چ بدی کی کم ہائپوتھیسس پیش ہو دے بس کی گی دے با ٹیسٹ کی گی سب کی گی ٹیسٹ کی گی مجھے دے ٹیسٹ ہو دین پس بدا سکی گی یا بہ ایکسیپٹ کی گی یا بس کی گی ایکسیپٹ کی گی اور یا بس کی گی ریجیکٹ کی گی کچرتے ایکسیپٹ شو دنور کار میں بھی کی گی کہ ریجیکٹ شو دبل ہائپوتھیسس میں پیش کی گی ہاں بس دا ایکسپریمنٹ چلے کنا دا بس بو پیری کی ایکسپریمنٹ بس یہ لگا بو پیری بکی گی یا بہ مطلب بو گروپس کی دیت سوے لگی ٹو گروپس یہ پدی کی کنٹرول گروپ اور دو سور دو ہے کنٹرول گروپ بل تو لگی کی ایکسپریمنٹل گروپ سو تو لگی لگا ایکسپریمنٹل گروپ کنٹرول گروپ تو باہر سے صحیح لگا نارملی سو نارمل بھائی سٹینڈرڈ بھائی اور پتہ کی جکم اس چپکی کی نارا بکے ایبسنٹ تک آسان مثال دی بک والا اور کڑے دے کوئی کہ اوپس دوری کا نا جب پولیسنٹ اس دبارا کاربن ڈائی آکسائڈ پکار دیں تو کنٹرول گروپ ایکسپریمنٹ بدی سی دکا گروپ دکا پلانٹس نے بس اور کئی کاربن ڈائی آکسائڈ اور کئی ایکسپریمنٹل گروپ کی بار کاربن ڈائی آکسائڈ ایبسنٹ ہی داو کے نہ داو کے ہاں یا دا ملیریا دا مثال چھو بول کرا انشاءاللہ دا لیکچر نفس دیتا سو ہوئے چھ کہ ا سائنٹس اول سی چل کڑو ہیلدی پرسن ہم چیک کڑو او چکم ملیریا پیشنٹ کم دا ملیریا مریضاں دا ہو بھی نہیں چیک کڑو او چکم ہیلدی دا ہو بھی نہیں چیک کڑو دا ہیلدی جو دا سو کنٹرول گروپ ہو دا پیشنٹ جو دا سو ایکسپریمنٹل گروپ ہو ہاں اخرنے سٹیپ چلے گا دے کنکلوژن اینڈ رپورٹنگ کنکلوژن میرے کی نتیجہ خاص کول رپورٹنگ کوئی چہ کار چہ کمو شو کما ڈیٹا کلیکشن دا شائع کول دس سٹیپ تسے لے کی کنکلوژن اینڈ رپورٹنگ چہ کما ڈیٹا کم انفارمیشن کم معلومات مونگا کلیکٹ کرل صحیح دا دا بس کول والی ندی مت تجزیہ کول والی انالائز کول والی ہاں دسرا پارا چہ نتیجہ یا رزلٹ تیا خاص کی اسے تیا خاص کولگا نتیجہ یا رزلٹ صحیح شو بیا ودا ڈیٹا چې کوم کلیکټ شو دا به پریزنٹ کو د سبب په پام کې د چارټس په پام کې پریزنٹ کیږي په ټیبلز په پام کې مختلف گرافس په پام کې صحیح شو یعنی علاوه پرسنټیج په پام کې صحیح شو په دې کې داسې کیږي پریزنٹ کیږي دې څه لګي پریزنټیشن اپ ډیټا و چې کوم ډیټا موږ کلیکټ کړه د
صحیح شو ریسرچ جو شو او دا ہائپوتھی صحیح ثابت شو نو دا مونږ څنګه شایع کوو بھائی پبلش کوو بھائی پس کې سوشل میڈیا مطلب په یوټیوب فیس بک گوگل مختلف ویب سائٹ باندې الیکٹرانک میڈیا مطلب دا کیبل ٹی وی شو دا چینل وغیرہ ہاں او پرنٹ میڈیا مطلب اخبار کے رسالہ کے صحیح شو او سیمینارز کے مطلب اکثر سے سیمینارز کنا سائنس مطالعہ بھائی کے دے خپل ڈیٹا سے کولے شي شایع کولے شي ہاں آرٹیکلز کے جرنلز کے جرنلز کم رسالی چی اور پسی بھی انشاءاللہ مو گوئی بنا کم ملیریا ہو ملیریا ہو بائیلوجیکل پرابلم ہو کنا دا وہ بائیلوجیسٹ دا میتھڈ استعمال کو اور دا پرابلم اسے کو حل کو اور بیا دین پسی وہ بل پرابلم راگ لے دا ملیریا کو لگے پلازموڈیم اور پلازموڈیم دا انسان باڑے پر سنگ لیسی دا دویم پرابلم دا دویم پرابلم ہوں پدید رکھو بانی سو لگا ساتھ شو وہ بائیلوجیکل پرابلم کی دا شپک مین سٹیپ